बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। हक न्यूज़ की रमज़ान ट्रांसमिशन में प्रोग्राम जमाले रमज़ान के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की सुन्नत यह है कि वो मखलूक को पैदा करता है और फिर उनमें से कुछ को चुनकर ख़ास इज़्ज़तों से नवाज देता है। उसने इंसान को पैदा किया और फिर उनमें से अंबिया और रसूल को एक ख़ास इज़्ज़त से नवाज दिया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने महीनों को तख्लीक फरमाया और कुछ महीनों को ख़ास इज़्ज़तों से नवाज दिया। अय्याम को पैदा किया तो कुछ अय्याम को ख़ास इज़्ज़त से नवाज दिया। इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मलाइका को तख्लीक फरमाया और कुछ मलाइका को ख़ास इज़्ज़तों से नवाज दिया। इसी तरह रब्बे कायनात ने रातों को पैदा किया और उनमें से कुछ रातों को चुनकर ख़ास इज़्ज़त से नवाज दिया। उन्हीं चुनी हुई रातों में से एक रात आज की रात है जिसे लैलतुल क़द्र कहा जाता है, और हमारी आज की गुफ्तगू का उन्वान भी लैलतुल क़द्र है। और आज के इस प्रोग्राम में इस उन्वान पर गुफ्तगू करने के लिए स्टूडियो में हमारे साथ तशरीफ़ फरमा हैं नौजवान आलिम दीन, मुमताज़ मज़हबी स्कॉलर अल्लामा सैयद वकास हुसैन शाह साहब काज़मी। शाह साहब, हम आपके मशकूर हैं कि आप तशरीफ़ लाए और हमारे इस प्रोग्राम के लिए आपने वक्त अनायत किया। और रोज़ाना की तरह आज भी हमारे साथ सरकार के एक सनाख़ा तशरीफ़ फरमा हैं जो हज़ूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में नात शरीफ का नजराना पेश करने का शर्फ हासिल करेंगे। वतन अज़ीज़ के नामवर सनाख़ा मोहम्मद ज़ीशान अख्तर साहब जो शागिर्द रशीद हैं सैयद ज़बीब मसूद शाह साहब के, आज की इस महफ़िल में इस नशिस्त में तशरीफ़ फरमा हैं। आपको भी हम खुश आमदीद कहते हैं। शाजी, प्रोग्राम का आगाज़ हम आपसे करेंगे कि लैलतुल क़द्र वो रात है जिसकी अज़मत को, फ़जीलत को रब्बे कायनात ने भी बयान किया और हुज़ूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीस में भी इस क़द्र वाली रात की अज़मतों को और फ़जीलतों को बयान किया। और इसके लिए रब्बे कायनात ने कुरान मजीद में एक सूरह मुबारक भी नाज़िल फरमाई। तो कुरान मजीद किस तरह लैलतुल क़द्र की अज़मत को और शान को बयान करता है? नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जी, बहुत बहुत शुक्रिया शाह साहब, मैं आपको और हक न्यूज़ की पूरी टीम को दिली मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आज की ये अज़मतों वाली रात आपने जो है उम्मत मुस्लिमा को पैगाम देने के लिए इसका इनेकाद किया है। अल्लाह ताला आपको दारैन की सआदतें अता फ़रमाए। मैं अपने सवाल की तरफ आऊँगा कि अगर हम इसको डीपली देखें तो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इसकी गहराई को और इसकी वजह को, रीज़न जो बयान किया, और इसमें फिर अहादीस मुबारका आइम्मा मुफस्सिरीन ने जो इस पर गुफ्तगू की है, तो इसमें हमें ये बात समझ आती है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब पहली उम्म की जितने अफराद थे उनकी उम्रें दिखाई गई और उनके आमाल का विज़िट करवाया गया, तो अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि उनकी उम्रें तो बहुत लंबी हैं और उनके आमाल भी बहुत वसी हैं। तो इस चीज़ से जब सहाबा किराम रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमईन के सामने ज़िक्र हुआ तो फिर उन्होंने अर्ज़ किया कि हमारे तो उम्रें बहुत मुख्तसर हैं और इतने हम आमाल तो नहीं कर सकते और इस वजह से हम शायद रोज़े क़यामत उनसे पीछे रह जाएंगे। तो अल्लाह ताला ने इस वजह से जो रंज और दुख और गम महबूब दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहुँचा, उसकी दिलजोई करने के लिए और आपकी तसल्ली के लिए कुरान की ये सूरह नाज़िल की, जिसमें इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर। तो इसमें बड़ा वाज़ेह पैगाम है कि महबूब ये ऐसी रात जो मैं अपने कानून से और अपने जो एक मेरा ज़ाब्ता है उससे हट कर ये मैं आपको तोहफ़ा दे रहा हूँ, गिफ्ट दे रहा हूँ कि इसकी एक रात में अगर कोई जाग कर इबादत करता है तो 1000 महीनों की इबादत के बराबर नहीं
بلکہ اس سے افضل میں اس کو اس کا اجر عطا فرمائے۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ آپ نے قرآن مجید کے حوالے سے جس طرح تذکرہ کیا کہ اللہ رب العزت نے اس رات کی فضیلت سورہ قدر میں بیان فرمائی، تو اس پر سرکار کی احادیث بھی موجود ہیں کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اس رات کی عظمت کو بیان کیا۔ تو کریم آقا نے اپنی احادیث میں کس طرح اس رات کی فضیلت کو، اہمیت کو بیان کیا؟ اس میں ہمیں یہ بات دیکھنا پڑے گی کہ ہمارے آقا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اپنی امت کے معاملے میں آپ حریص رہے، اور آپ کی یہ خواہش اور تمنا رہی کہ ان کو فائدہ پہنچے، ان کے گناہوں کی معافی کے اسباب پیدا ہوں اور اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند فرمائے۔ تو اس میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی عظمتوں کو بیان کیا اور اس کی رفتوں کا تذکرہ فرمایا وہ خوش نصیب شخص کہ جس کو لیلۃ القدر کی رات نصیب ہو جاتی ہے اور وہ جاگ کر اپنے پروردگار کی عبادت کرتا ہے اور اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے کوشش کرتا ہے، وہ سر بسجود ہوتا ہے، تلاوت قرآن مجید کرتا ہے، اوراد و وظائف پڑھتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے جتنے پچھلے گناہ ہیں ان کو معاف فرما دیتا ہے، اور پھر اس کے لیے زندگی میں برکت کا تذکرہ ہے، رزق میں برکت کا تذکرہ ہے، اور دعاؤں کی قبولیت کا تذکرہ ہے کہ مالک کائنات اس رات کی عظمتوں کے طفیل مانگی جانے والی دعاؤں کو بھی قبول فرماتا ہے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان علی شان ہے جو بخاری شریف میں بھی موجود ہے، مسلم شریف میں بھی موجود ہے، کہ سرکار نے ارشاد فرمایا من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه۔ تو اس میں اللہ رب العزت نے یہ جو ارشاد فرمایا کہ جو اس رات میں قیام کرتا ہے اللہ اس کی برکت سے اس کے گزشتہ سارے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ تو سرکار کے اس فرمان کا مفہوم کیا ہے؟ اس میں جب انسان اس رات کو قیام کرتا ہے، اس کا ایک سلسلہ چونکہ چل رہا ہوتا ہے، روزہ بھی رکھ رہا ہے اور دن کو بھوکا اور پیاسا بھی رہتا ہے، رات کو وہ جاگتا بھی ہے۔ اس میں امام رازی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی حسین بات کی ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ اس میں جو اللہ تعالیٰ کی صفات ہیں، اس میں اس کی جو ایک صفت ہے کہ وہ سوتا نہیں ہے، جاگتا ہے، اور اس کی صفات میں سے ایک صفت یہ بھی ہے کہ وہ کھانے اور پینے سے پاک ہے۔ تو ایک انسان جب روزہ کی برکت سے پورے دن کو بھوکا رہتا ہے، پیاسا رہتا ہے، اور رات کو وہ جاگ کر اللہ کی عبادت کرتا ہے، تو وہ پھر اللہ تعالیٰ کی ان صفات کا نور لے رہا ہوتا ہے اور ان صفات سے فیض لے رہا ہوتا ہے۔ تو اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہو کر مہربانی فرما کر اس کے پچھلے گناہوں کو معاف کرتا ہے، اور اس رات کی عظمت سے اللہ تعالیٰ اس کے درجے بلند فرماتا ہے۔ بے شک شاہ صاحب، ہم دیکھتے ہیں کہ رب کائنات نے بعض مقامات کو خاص فضیلت سے نوازا، بعض اوقات کو خاص فضیلت سے نوازا۔ جس طرح جمعہ ہے اس کی ایک اپنی اہمیت ہے، مہینوں میں رمضان شریف کا مہینہ ہے اس کی اپنی ایک فضیلت ہے، اور یہ جو رات ہے شب قدر کی یا شب برات کی، تو ان راتوں کی ایک اپنی اہمیت اور فضیلت ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ جو سرکار کی احادیث سے بھی سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس طرح بیان فرمایا کہ یہ جو کچھ خاص اوقات ہیں یا خاص مقامات ہیں کہ ان سے نسبت جو عبادت رکھتی ہے رب کائنات اس میں اجر زیادہ فرما دیتے ہیں۔ یعنی بندہ اپنی مسجد میں نماز پڑھے تو اجر اور ہے، بندہ مسجد نبوی شریف میں نماز پڑھے تو اجر اور ہے، بندہ بیت اللہ شریف میں مسجد حرام میں نماز پڑھے تو اجر اور ہے۔ عمل تو وہی کرتا ہے لیکن جب مقام بدلتا ہے تو اجر بدل جاتا ہے۔ اسی طرح ایک عبادت ہے، بندہ 2 نفل پڑھتا ہے کسی اور مہینے میں پڑھے تو اجر اور ہے، رمضان شریف میں پڑھے گا تو اجر جو ہے وہ فرائض کے برابر ہوگا، اور پھر جب اس رات میں ادا کرے گا تو اس کا اجر کئی گنا بڑھ جائے گا۔ تو یہ بھی اللہ رب العزت کا ایک خاص کرم ہے اور خاص انعام ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس امت پر کہ اللہ کریم نے ہمیں ایک ایسی رات عطا فرمائی۔ شاہ صاحب، یہ پروگرام تو ابھی جاری ہے اور اس میں ابھی وقت ہوا ہے ایک نعت شریف کا، اور اس کے لیے ہمارے پاس تشریف فرما ہے اسٹوڈیو میں محمد ذیشان اختر صاحب۔ تو آج آپ ہمیں کیا سنا رہے ہیں؟
گھڑی ہوگی. سبحان اللہ سبحان اللہ. وہ کیسا سما ہوگا کیسی وہ گھڑی ہوگی جب پہلی نظر ان کے روضے پہ پڑی ہوگی. جب پہلی نظر ان کے روضے پہ پڑی ہوگی. کیا سامنے جائیں ہم حال اپنا سنائیں گے. کیا سامنے جائیں ہم حال اپنا سنائیں گے. سرکار کا در ہوگا اشکوں کی لڑی ہوگی. اللہ اکبر. سرکار کا در ہوگا اشکوں کی لڑی ہوگی. شاہ جی شعر سماعت فرمائے. کچھ ہاتھ نہ آئے گا آقا سے جدا رہ کر. کچھ ہاتھ نہ آقا سے جدا رہ کر سرکار کی نسبت سے توقیر بڑی ہوگی. سرکار کی نسبت سے توقیر بڑی ہوگی. یہ کوچائے جانا ہے آہستہ قدم رکھنا. یہ کوچائے جانا ہے
قدم رکھنا، کیونکہ ہر جا پہ ملائک کی بارات کھڑی ہوگی، ہر جا پہ ملائک کی بارات کھڑی ہوگی۔ سبحان اللہ۔ محمد علی ظہری قصوری رحمۃ اللہ علیہ سبق دیتے ہیں، اور سبق کیا ہے سماعت کیجئے۔ ہو جائے جو وابستہ سرکار کے قدموں سے، ہو جائے جو وابستہ سرکار کے قدموں سے، تو ہر چیز زمانے کی قدموں میں پڑی ہوگی، ہر چیز زمانے کی قدموں میں پڑی ہوگی۔ اور مقطع سماعت کیجئے۔ چارانہ کوئی کرنا، ایک نعت سنا دینا، چارانہ کوئی کرنا، ایک نعت سنا دینا، ناچیز ظہوری کی جب سانس اڑی ہوگی، ناچیز ظہوری کی جب سانس اڑی ہوگی، وہ کیسا سما ہوگا، کیسی وہ گھڑی ہوگی۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، آپ نے بہت خوبصورت کلام سنایا۔ اللہ آپ کے سوز میں، آواز میں مزید برکتیں عطا فرمائے۔ ناظرین، پروگرام میں بھی وقت ہوا ہے بریک کا، مختصر سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں۔
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद। आज का उन्वान है लैलतुल क़द्र और इस उन्वान पर हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं अल्लामा सैयद वकास हुसैन शाह साहब काज़मी। शाह साहब, बात हो रही थी लैलतुल क़द्र की फजीलत की, इसकी अज़मत की। हम देखते हैं कि इस रात को रब कायनात ने मख्फी रखा है, सरकार की इस पर अहादीस मौजूद हैं, तो इसका क्या सबब है कि इस रात को इख्फा में रखा गया है? इसकी क्या हिकमत है? जी, इसमें दो बातें की जा सकती हैं। एक की निस्बत जो है पाक परवरदिगार के साथ है और दूसरी की निस्बत हुज़ूर रहमत लिल आलमीन के साथ है। अल्लाह ताला ने यह तो बयान फरमाया है कि वो गुनाहगार से और उसके गुनाह से नाराज़ होता है, लेकिन ये बड़ी दिलचस्प बात है कि उसको कोई डिक्लेयर नहीं किया कि किस ख़ास गुनाह से अल्लाह नाराज़ हो जाता है। उसकी वजह यह है ताकि गुनाह करने वाला हर गुनाह को ये समझ कर बचता रहे, शायद इससे मेरा मालिक नाराज़ ना हो जाए। और इसी तरह हम देखते हैं कि अल्लाह ताला ने मौत है, बंदे को हर वक्त या हर लहज़ा ये फ़िक्र रहती है कि उसने मरना है, पर अल्लाह ने राज में रखा ताकि ये सारी ज़िंदगी अल्लाह से माफ़ी मांगता रहे। क़यामत ने आना है, इसको अल्लाह ताला ने राज में रखा ताकि बंदा हमेशा अल्लाह से डरता रहे कब क़यामत आ जाएगी। तो एक तो ये वजह है कि अल्लाह ताला ने इसको मख्फी रखा कि बंदा हर रात जो है अल्लाह ताला के कुर्ब के लिए जाग कर उस रात की अहमियत के लिए जो है अल्लाह की इबादत करे, तौबा इस्तग़फ़ार करे, ज़िक्र अज़कार करे। बल्कि किसी सूफ़ी बुज़ुर्ग है, उनका ये कौल भी है कि जो अल्लाह का नेक बंदा होता है उसकी हर रात ही लैलतुल क़द्र होती है, क्योंकि वो जागते हैं, उसमें इबादत करते हैं और हत्तुल वसा वो अपने मालिक को राज़ी करने की कोशिश करते हैं। और दूसरी वजह जो हुज़ूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इसका इल्म इरशाद फरमाने के लिए और सहाबा कराम को बताने के लिए मस्जिद तशरीफ़ ला रहे थे, तो रास्ते में जो एक दो बंदों की लड़ाई का वाक़या हुआ, उस झगड़े की वजह से आपसे ये इल्म उठा लिया गया। और जब आपने आकर इसको बयान किया और इसको मख्फी रखा, इसमें हमारे नबी की कमाल शफ़क़त, आपकी मेहरबानी, आपका अफ़ू दरगुज़र और उम्मत के साथ जो आपका माँ बाप से बढ़कर शफ़क़त का रिश्ता है वो वाज़ेह होता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर इस रात को आप वाज़ेह फरमा देते कि फ़लाँ रात है, तो नेक लोग तो इसको जाग कर उसमें इबादत करते और अल्लाह के अजर के मुस्तहिक ठहरते। लेकिन अल्लाह ना करे अगर कोई बंदा गफलत में ये रात गुजार देता, गुनाह में गुजार देता या अल्लाह की नाफरमानी में गुजार देता, तो उसके लिए इसका नुकसान भी इतना ही ज़्यादा था। जैसा आप इरशाद फरमा रहे थे कि निस्बतों से चीज़ें अज़मत वाली हो जाती हैं। अकेला बंदा नमाज़ पढ़ता है उसका अजर और है, जमात के साथ जाके पढ़े तो 27 गुना बढ़ जाती है, जामे मस्जिद में पढ़े तो 500 गुना अजर बढ़ जाता है, मस्जिद नबवी शरीफ में जाके पढ़ता है तो 50,000 नमाज का सवाब है, काबतुल्लाह में पढ़ता है तो 1,00,000 नमाज का सवाब है। तो ये निस्बतों के साथ उनकी अज़मत और अहकामात भी बदल जाते हैं। तो इसी निस्बत से हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको मख्फी रखा और एक ख़ास इसकी हिकमत थी ताकि कोई बंदा इसकी अज़मत को जानते हुए और जब इसका तयन हो जाए और इसको ये मुंतखब हो जाए फ़लाँ रात है, अगर उसको जानते हुए इल्म रखते हुए वो गफलत करेगा तो उसका गुनाह भी इतना ज़्यादा होगा, अल्लाह की नाराज़गी भी इतनी ज़्यादा होगी। इसी के साथ रेलेवेंट हिस्सा इसको मैं हक़ न्यूज़ के नाज़रीन को समझाने के लिए मज़ीद एक मिसाल का सहारा लूँ, तो उसमें हम देखते हैं कि एक दफ़ा मस्जिद शरीफ में एक बंदा आराम कर रहा है। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौला अली पाक को फरमाया कि आप इसको वज़ू के लिए जगाएं, तो उन्होंने जगा दिया। बाद में पूछा, या रसूलल्लाह आप तो हर नेकी में सबकत ले जाते हैं, इसको जगाना था, वज़ू करता, नमाज़ पढ़ता, इस पे अल्लाह अजर देता, तो आपने मुझे हुक्म दिया। आपने फरमाया, इसलिए अली अगर मैं इसको जगाता और ये नींद में था, शायद ये इनकार कर देता, तो उस इनकार की वजह से इस पर कुफ्र लाज़म आता कि नबी की बात का इनकार कर रहा है। आप अगर जगाएंगे, इनकार भी कर दिया, तो कम से कम इस पर कुफ्र नहीं आएगा। ये हुज़ूर की मेहरबानी थी। और उलमा ने लिखा है कि अज़ान जो हुज़ूर ने नहीं दी, तो इसमें भी यही बात थी
کہ جب اللہ کے نبی حی علی الصلاۃ کہہ دیں کہ آؤ نماز کی طرف، اور اگر کوئی نہیں آتا تو نبی کی بات کا انکار لازم آتا، اور اس وجہ سے بندہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا۔ تو اسی وجہ سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس علم کو اٹھایا گیا، اور آپ نے بھی اس کو بیان واضح نہیں فرمایا، فرمایا تلاش کرو اس رات کو۔ تو اس کی ایک حکمت یہی ہے تاکہ اس میں گناہ گاروں کا بھی پردہ رہ جائے اور نیکوکاروں کو بھی اللہ تعالیٰ درجے بلند فرماتا ہے۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ شاہ جی، یہ جو برکت والی رات ہے، ليلۃ القدر کی رات، ہم دیکھتے ہیں کہ اکابر، صوفیاء، اہل بیت اطہار، سرکار کے صحابہ اور خود سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس رات میں شب بیداری کیا کرتے اور اس میں رب کائنات کی بارگاہ میں التجائیں کیا کرتے، نوافل ادا کیا کرتے، قرآن مجید کی تلاوت کثرت کے ساتھ کیا کرتے۔ تو یہ رات ہمیں کیسے گزارنی چاہیے؟ کس طرح اس رات کے لمحات کو بسر کرنا چاہیے؟ جی، اس میں جو ہم دیکھتے ہیں بزرگان دین، اکابر اور علماء اور اولیاء کرام کی سیر سے اور ان کی زندگیوں سے ہمیں جو سبق ملتا ہے، جو ہم تک صدری روایات ہیں یا ان کی زندگی کی تاریخ جو موجود ہے، تو اس میں ہمیشہ وہ اس رات میں اس کی تقسیم کرتے تھے، اسے تقسیم کر دیتے، اور کچھ میں وہ نوافل پڑھتے، اور پھر کچھ حصہ جو ہے تلاوت قرآن مجید کرتے، کیونکہ اس کی بڑی برکتیں ہیں اور اللہ کے رحمت کے فرشتے اترتے ہیں۔ پھر کچھ حصہ ایسا ہوتا جس میں وہ خاص اراد و وظائف جو حضور سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حیات مبارکہ، آپ کی سیرت سے وہ منقول ہیں، آپ کے وہ ارشادات تھے، تو وہ اراد و وظائف پڑھتے۔ تو یہ ساری وہ چیزیں جو احادیث مبارکہ سے ہم دیکھتے ہیں، بہت سارے ایسے وظائف ہیں، جیسے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ سرکار نے فرمایا کہ یہ زبان پہ تو بہت ہلکا ہے، لیکن میزان کے پلڑے میں اس کا بڑا وزن ہے۔ اگر کوئی بیٹھ کے یہی تسبیح پڑھتا رہتا ہے، سبحان اللہ پڑھتا رہے، الحمدللہ پڑھتا رہے، اللہ اکبر پڑھتا رہے، اور جب تہجد کا وقت ہو تو اس میں اٹھ کے تہجد ادا کرے، اور تہجد کے لیے ذرا یہ بھی ذہن میں رہے ناظرین کے کہ کچھ دیر اس کا سونا بھی ضروری ہے، وگرنہ وہ صلاۃ اللیل تو کہلائے گی، اس کی بھی ایک اپنی عظمت ہے۔ اور پھر یہ ساری عبادات وہ کرے، اور خصوصاً جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں جو دعا جس کی تعلیم ارشاد فرمائی، وہ میں ناظرین کے لیے عرض کر دیتا ہوں، وہ نوٹ بھی فرما لیں اور اس رات کی عظمت کے حوالے سے اس کو پڑھیں۔ سرکار نے فرمایا اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، کہ اللہ تو معافی کو جو ہے پسند کرتا ہے، مجھے معاف فرما۔ تو یہ دعا بھی پڑھتے رہیں، اللہ تعالیٰ اس کی برکتیں بھی عطا فرمائے گا۔ شب بیداری ہو اور زیادہ سے زیادہ کوشش کر کے اس کو اللہ کے ذکر میں گزاریں۔ اگر ایسا موقع میسر نہیں آتا تو پھر بزرگ یہ کہتے ہیں کہ آپ گناہ سے بچیں، جتنا نیکی کرنا لازم ہے اتنا گناہ سے بچنا بھی لازم ہے۔ اگر آپ نیکی نہیں کر سکتے، شب بیداری نہیں کر سکتے، یا آپ تلاوت کے آپ کو مواقع میسر نہیں ہیں، تو پھر آپ کم از کم یہ کریں کہ گناہ سے بچیں، رات کی نماز جو ہے عشاء کی جماعت کے ساتھ ادا فرمائیں، اور بغیر کسی فضول گوئی کے اور فضول کام کے آپ آرام کریں، اور صبح کی نماز اٹھ کر آپ جماعت کے ساتھ ادا کریں، تو اس سے بھی اللہ تعالیٰ آپ کو ساری رات شب بیداری کا اور جاگ کر عبادت کرنے کا ثواب عطا فرمائے گا۔ جی شاہ جی، بہت خوب۔ اب پروگرام کے اختتام میں ہم ایک نعت شریف سنیں گے، اور محمد ذیشان اختر صاحب ہمیں حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعت سنانے کا شرف حاصل کرتے ہیں۔ ایک نظر سے یہ ابرار رسول عربی
ایک نظر سید ابرار رسول عربی در پہ حاضر ہے گناہگار رسول عربی در پہ حاضر ہے گناہگار رسول عربی کیا کہوں رسول عربی کیا کہوں حال دل دار رسول اسرار رسول عربی نظام رسول عربی نظام ہو تیرا دیدار رسول عربی جاں بنے مت لائے انوار رسول عربی شعر سماعت کیجیے، بڑی محبت بھرا شعر ہے. بولتے ہیں درو دیوار رسول عربی
کہ اللہ اللہ تیرا دربار رسول عربی سبحان اللہ سبحان اللہ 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 تیرا دربار رسول عربی ہے تمنا تیرے روضے پہ پہنچ کر دیکھوں تیرے جلوے تیرے انوار رسول عربی جز تیرے کون تسلی دلے رنجور کو دے یا رسول اللہ جز تیرے کون تسلی دل رنجور کو دے جز تیرے کون ہے غمخوار رسول عربی جز تیرے کون ہے غمخوار رسول عربی کلام طویل ہے، میں آخری شعر کی طرف بڑھتا ہوں. خواب میں تو نے بصیری کو ردا بخشی تھی. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. خواب میں تو نے بصیری کو ردا بخشی تھی. ہو کرم مجھ پہ بھی ایک بار رسول عربی ہو کرم مجھ پہ بھی ایک بار رسول
گناہگار رسول عربی. سبحان اللہ، ماشاء اللہ، آپ نے بہت خوبصورت کلام، بہت خوبصورت انداز میں سنایا. اللہ تعالیٰ آپ کے سوز آواز میں مزید برکتیں عطا فرمائے. شاہ جی، یہاں پر ہمارے اس پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. میں آپ کا مشکور ہوں کہ آپ تشریف لائے. اللہ رب العزت آپ کا سایہ تا دیر سلامت رکھے اور اللہ تعالیٰ آپ کی عزتوں میں اضافہ فرمائے. ذیشان اختر صاحب، آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آپ نے وقت نکالا اور اس پروگرام میں شرکت فرمائی. ناظرین، انشاءاللہ کل ایک نئے عنوان کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.